شاید ہم سنی میں کھیل رہے تھے انہوں نے دیکھا کہ یہ کون انسان ہستا ہوا یا روتا ہوا آیا وہ بھی نبیوں کے سردار کی بارگاہ سے امام حسین نے پوچھا کیا چاہیے اس نے بولا اولاد امام حسین نے فرمایا میں تجھے اپنے نال جیسے تجھے صدقے میں ایک ایک بیٹا عطا کرتا اس نے کہا مولا میرے نصیب میں تو بات نہیں پھر آپ عطا کر رہے ہیں مولا نے فرمایا دو بیٹے اس نے بولا مولا دو تین چار پانچ چھ جب سات بیٹے ہوئے نا تو مسجد نبوی سے صدا آئی کیا لوح قلم کے مالک زہرا کے چین سے قسمت میں جو نہیں ہے وہ مانگ سحر سے قسمت میں جو نہیں ہے وہ مانگ سب سے پہلی خواہش کیا ملا
مجالس پڑھنے کے حوالے سے تو دیکھتا ہوں کہ اہل تشیع سب عزاداری میں ہوتے ہیں مگر اہل سنت بھائی سب سبیلے سے جا کے کھڑے ہوتے ہیں اہل سنت بھائی سبیلے سے جاتے ہیں علم عباس سے جاتے ہیں تو شیعہ سنی بھائی علم کو جھکتے ہیں علم کو چھومتے ہیں علم کا احترام کرتے ہیں جو لوگ علم سے ڈرتے ہیں انہوں نے ڈرن دی وجہ کی ہے حدیث بھی ہے وجہ بھی ہے